بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم آج کی جناب ویڈیوز کرتے ہیں شروع آج کی ویڈیو ہم بنائیں گے بکالے کی سپر مارکیٹ کی اور اس کے بارے میں دوست سے معلومات کریں گے یہ کیسا کام ہے کیسا یہ بزنس ہے سعودی عرب میں دوست سے بات چیت کریں گے اور اس سے معلومات کریں گے انشاءاللہ السلام علیکم یوسف بھائی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیا حال ہے کیسے ہو طبیعت ٹھیک ہے اللہ کی شکر کام کیسا چل رہا ہے الحمدللہ بہت بڑھیا چل رہا ہے کیسا کام ہے ماشاءاللہ سپر مارکیٹ کا الحمدللہ ادھر کا کام بہت اچھا ہے مدینہ منورہ میں ہاں کب سے تقریباً کتنے سال ہو گئے ماشاءاللہ مدینہ میں الحمدللہ چھ سال سے اور کیسا کام ہے الحمدللہ بہت بڑھیا اور نئے لوگ جو کرنا چاہ رہے ہیں کیسا کام ہے یہ ये बाहर का काम तो इधर गर्मी होता है बहुत बकाला में इधर हमेशा ऐसे चलते रहता है काम भी बहुत बढ़िया है इधर के सऊदी लोग आता है परदेश का हर आदमी आता है बहुत अच्छा लगता है बहुत अच्छा लगता है और बंदा अच्छे तरीके से करे तो अच्छा बिजनेस है अच्छा बिजनेस है बड़ी मेहरबानी चलो माशाल्लाह अब आपके बकाला दिखाते हैं आपके सुपर मार्केट दिखाते हैं जरूर जरूर ठीक है ये देखे माशाल्लाह ये वहाँ का सऊदी अरब की सुपर मार्केट ہر قسم کی ماشاءاللہ ہر چیز ہے یہ دیکھو صاف ستھری ہر چیز بالکل ماشاء اللہ دیکھ یہ فیران کمپنی کی ماشاء اللہ اور یہ پاکستانی ماشاء اللہ مہران ہر قسم کی ہر چیز زبردست باقی یہ سب بھائی ڈیوٹی ٹائم کیا ہے ڈیوٹی ٹائم ٹیبل ڈیوٹی تو ماشاء اللہ زیادہ ہوگی دکان میں ڈیوٹی تھوڑا زیادہ ہوتا ہے ہاں دکان لیکن آسان ہے مشکل تو نہیں اے سی کے نیچے مزدوری سے تو بہتر ہے مزدوری سے بہتر ہے 12 گھنٹہ کم سے کم کرنا پڑتا ہے اس کے زیادہ کرے گا نا پیسہ زیادہ ملتا ہے صحیح ماشاء اللہ یہ جناب کولا والا یہ فروٹ والا فریج ہے یہاں پہ اس کو تلاجا بولتے ہیں آگے یہ کولڈ ڈرنک وغیرہ پیپسی اس کے بعد یہ انرجی ڈرنک وغیرہ یہ مرسی ماشاء اللہ ضرورت کی تقریباً ہر چیز اور فریش ہے فرسٹ کلاس اچھی کوالٹی کے ساتھ زبردست ہے نیچے سبزی وغیرہ بھی ہے یہ تو فریش دودھ المرائی کمپنی کا اوپر یہ صاف ہے اور ایک دم بالکل فریش باقی یہ کوکا کولا یہ تو پوری دنیا میں مشہور ہے اس کو بتا رہا اس پہ ضرورت نہیں یہ آلو وغیرہ ہے ماشاء اللہ یہ چپس بچوں والی چیزیں چپس وغیرہ یہ کھلونے ضرورت کی تقریباً ہر چیز ہے وہاں ہمارے ملک پاکستان انڈیا سے اچھا ہے تقریباً نظام جو ہے ادھر ہر چیز مل جاتی ہے بریڈ وغیرہ اور ہر چیز فرسٹ کلاس صاف ستھری اس کے بعد آئس کریم یہ چاکلیٹ صحیح ہے یوسف بھائی بہت شکریہ مہربانی اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے اور اللہ کو حفظ و امان میں رکھے جزاک اللہ خیر پھر ملیں گے انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ